إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون قابل احترام حاضرين جمعة معزز خواتین ملت تمام تعریفیں ہر طرح کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہمیں دین اسلام جیسے عظیم دولت سے مالا مال کیا اخلاق حسنہ سے نوازا اخلاق سیئہ سے بچنے کی تلقین کی بعدہ درود و سلام ہو اس اسوہ حسنہ قدوہ کاملہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام بندے کو اللہ کی رحمتوں مغفرتوں کا مستحق بنا دیتا ہے صلی اللہ علیہ وعلى آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین خطبہ حاجت کے بعد میں نے سورہ حجرات کی ایک آیت کی آپ لوگوں کے سامنے تلاوت کی جس آیت کا ترجمہ یہ ہے کہ اے ایمان والو تم میں سے کوئی قوم کسی قوم کا مذاق نہ اڑائے لوگ لوگوں کا مذاق نہ اڑائیں ولا نساء من نساء اور عورتیں دوسری عورتوں کا مذاق نہ اڑائیں عسى ان يكونوا خيرا منهم عسى ان يكونوا خيرا منهم دونوں کی علت بتاتے ہوئے وجہ بتاتے ہوئے رب ذوالجلال نے کہا کہ ہو سکتا جو جس کا مذاق اڑا رہا ہو مذاق جس کا اڑایا جائے وہ مذاق اڑانے والے سے کہیں زیادہ تقوی والا اللہ کی نظر میں پرہیزگار ہو سکتا ہے اور عورتوں کو جب حکم دیا تو کہا کہ جن عورتوں کا مذاق اڑایا جائے ہو سکتا ہے وہ عورتیں اللہ کے نزدیک ان سے کہیں زیادہ افضل و بہتر ہوں جو ان کا مذاق اڑا رہی ہوں
ولا تلمسوا انفسكم ولا تنابزوا بالالقاب. پھر اللہ تعالیٰ نے اسی احتقار کی ایک شکل ایک صورت بیان کرتے ہوئے کہا کہ تم ایک دوسرے پر طعنہ نہ کسو، برے القاب سے نہ پکارو، کسی غلط قسم کے اشاروں کا شکار نہ بنو. بئس الاسم الفسوق بعد الایمان، کہ ایک مرتبہ بندہ ایمان کو قبول کر لے، قبول کر لینے کے بعد وہ فسق و فجور میں مبتلا ہو جائے، فسق و فجور کے کام کرنے لگے، تو یاد رکھیں بڑی بری بات ہے. ومن لم يتب، پھر رب ذوالجلال نے کہا کہ جو ایسا کر لے اور توبہ نہ کرے تو یاد رکھیں وہ ظالموں میں سے ہے. امام قرطبی رحمہ اللہ اس آیت کی تفسیر میں کہتے ہیں کہ ينبغي ان لا يجتري احد على الاستهزاء بمن يحتقره بعينه اذا راه رف الحال او ذا عاهه في بدنه او غیر لبیق فی محادثته، کہ تم میں سے کوئی آدمی کسی دوسرے کا مذاق اڑانے کی جرت اور ہمت نہ کرے، جب اسے بالکل خستہ حالت میں دیکھ لے، پراگندہ حالت میں دیکھ لے، یا پھر اس کے بدن میں کوئی عیب پائے، یا اپنی بات چیت میں وہ چالاک نہ ہو، بدھو قسم کا انسان ہو، تو کبھی کوئی ایسے آدمیوں کا مذاق اڑانے کی جرت نہ کرے. فلعله اخلص ضميرا وانقى قلبا ممن هو على ضد صفته فيظلم نفسه، کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ جس کا وہ مذاق اڑا رہا ہو نیتوں کے اعتبار سے اس کے دل میں زیادہ اخلاص ہو، وہ اس سے دل کے مقابلے زیادہ پاک و صاف ہو جو ان معاملات میں اس کے ضد پر ہے، یعنی اس کے برعکس ہے. پھر کہتے ہیں کہ فیظلم نفسہ بتحقیر من وقره اللہ والاستہزاء بمن عظمه اللہ، تو پھر کہیں ایسا نہ ہو کہ جس کو اللہ نے مقام دیا ہو اس کا یہ مذاق اڑا رہا ہے، جس کی اللہ نے توقیر کی ہو، جس کی اللہ نے عزت کی ہو، اسے یہ حقیر سمجھ کر کے اپنے آپ پر ظلم نہ کر بیٹھے، کہیں وہ اپنے آپ پر ظالم نہ بن جائے، گنہگار نہ بن جائے. معزز حاضرین، یہ آیت جو سورہ حجرات کی ایک آیت ہے، اور سورہ حجرات اخلاق و آداب سکھانے والی بڑی عظیم ترین سورت ہے، اور انہی آیات میں سے یہ بڑی ہی معنی خیز اور ایک اپنے اندر معنوں کا سمندر رکھنے والی آیت ہے. معزز حاضرین، مذاق اڑانا، کسی کو حقیر جاننا، کسی کو نیچا سمجھنا، اپنی زبان سے کچھ کہہ دینا، اپنے حرکتوں سے کچھ ظاہر کر دینا، یا اپنی آنکھوں سے اشارے کرنا، یا پھر کوئی ایسی بات کہنا کہ ظاہری طور پر بات کچھ اور ہو، اندر کچھ اور معنی اس کا مضمر ہو، سامنے والے سمجھتے ہو کہ اس کی مراد یہ بات نہیں ہے، اس کے اندر کا معنی ہے، یاد رکھیں یہ تمام کی تمام چیزیں دوسروں کے مذاق اڑانے میں داخل ہوتی ہیں. اور شریعت میں ہر ایک کا، ہر مسلمان کا اپنا ایک مقام، اپنا ایک مرتبہ ہے، اور کسی انسان کو اس بات کی اجازت نہیں ہے کہ وہ کسی دوسرے کو حقیر جانے، کسی دوسرے کو حقیر سمجھے، کسی دوسرے کا مذاق اڑائے. چنانچہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی صحیح مسلم کی روایت ہے، المسلم اخو المسلم لا یخذله ولا یحقره. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہوا کرتا ہے، اور کوئی مسلمان کبھی دوسرے کو بے یار و مددگار نہیں چھوڑتا، اور کوئی مسلمان کسی دوسرے مسلمان کو حقارت کی نگاہ سے نہیں دیکھتا، نچلی نگاہ سے نہیں دیکھتا، اسے حقیر نہیں سمجھتا. ایک اور روایت میں جس کو کہ امام ترمذی نے روایت کیا ہے، کہتے ہیں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، بحسب امرئ من الشر، بحسب امرئ من الشر ان یحقر اخاہ المسلم، کسی آدمی کے برا ہونے کے لیے صرف اتنا کافی ہے، وہ ہزار اچھا ہو، ہزار نیک ہو، ہزار عبادت گزار ہو، روزے دار ہو، اچھے اخلاق والا ہو، اگر یہ ایک اخلاق، برے اخلاق اس کے اندر پائے جائیں
دنیا بھر کی نیکیاں اس کے اندر ہوں، اگر یہ ایک برائی پائی جائے تو یہ برائی اس کو برا کرنے کے لیے کافی ہے۔ بحسب امرئ من الشر، کہ کسی بھی برے آدمی کے برے ہونے کے لیے اتنا کافی ہے، ان یحقر اخاہ المسلم، کہ وہ اپنے کسی مسلمان بھائی کو حقیر جانے، اپنے کسی مسلمان بھائی کو حقارت کی نگاہ سے دیکھے، یا اپنے کسی مسلمان بھائی سے حقارت کا معاملہ کرے، نچلی نظر سے اسے دیکھے، یا پھر کسی ایسی قسم کا معاملہ اس کے ساتھ کرے جس سے یہ پتا چلے کہ یہ اس کے اپنے لیول کا، اس کے اپنے اسٹیٹس کا نہیں ہے۔ بحسب امرئ من الشر، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ یہ اس کے برا ہونے کے لیے کافی ہے۔ اگر سے کہ وہ انسان جس کا یہ مذاق اڑا رہا ہو، جس کے تعلق سے یہ غلط باتیں کہہ رہا ہو، جس کے تعلق سے اشارات کنایات وہ کہہ رہا ہو، جس کے تعلق سے کچھ غلط اوشی حرکتیں کر رہا ہو، وہ اس انسان کے اندر وہ عیب کیوں نہ ہو؟ معزز حاضرین، ایک مرتبہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ تھے۔ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اللہ کے نبی کے درمیان کچھ محادثہ چل رہا تھا، اتنے میں صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر آ گیا۔ صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر آ گیا جو قدمیں تھوڑی چھوٹی تھیں، قدمیں تھوڑی چھوٹی تھیں۔ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کچھ اشارہ کیا، کأنها تعنی قصیرہ، گویا ان کا اشارہ کیا تھا کہ وہ پست قد عورت، وہ چھوٹی قد والی عورت۔ جب یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان سے سنا، ان سے سمجھا تو کہا کہ لقد قلت کلمۃً، کہ تم نے آج ایسی بات کہی ہے کہ اگر اس بات کو سمندر کے پانی میں ڈبو دیا جائے تو پورا سمندر گندا ہو جائے، پورا سمندر گندا ہو جائے، اتنی بری بات، اتنی گندی بات تم نے کہی ہے۔ تو معزز حاضرین، کسی کا مذاق اڑانا، کسی کے تعلق سے وہ باتیں کہنا جو اسے تکلیف پہنچا سکتی ہوں، یاد رکھیں شرعاً یہ حرام ہے، ناجائز ہے، بلکہ اس کو علماء کرام نے بڑے بڑے گناہوں میں بھی شمار کیا ہے کہ کوئی آدمی کسی کو حقارت کی نگاہ سے دیکھے، کسی کو نیچا سمجھے، یا کسی کے ساتھ حقارت کا معاملہ کرے۔ معزز حاضرین، عام طور پر یہ احتقار ہوتا کیوں ہے؟ یہ آدمی دوسرے کو حقیر سمجھتا کیوں ہے؟ غور کریں تو سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ اس کو علم نہیں ہوگا شریعت کا، وہ جانتا نہیں ہوگا، اسے پتا نہیں ہوگا کہ شریعت میں چیز منع کرتا ہے، شریعت میں چیز حرام کرتا ہے، اس کو شریعت نے منع کیا، اس سے روکا ہے۔ یا پھر ایک اور وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ اس کے دل میں اللہ کا تقویٰ، اللہ کا ڈر نہ ہو۔ جس کے دل میں اللہ کا ڈر ہوتا ہے، جس کے دل میں اللہ کا تقویٰ ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے ہدایت کے راستے پہ چلاتا ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا ان تتقوا اللہ یجعل لکم فرقانا، کہ ایمان والو اگر تم اللہ تعالیٰ کا تقویٰ اختیار کر لو تو یاد رکھو اللہ تعالیٰ تمہارے لیے فرقان عطا کر دیتا ہے۔ اس کے مختلف معنی میں سے ایک معنی یہ بھی نکلتا ہے کہ ایسی سوچ، ایسی سمجھ یا ایسی فکر انسان کو اللہ عطا کر دیتا ہے جس کے دل میں تقویٰ ہو، جس کے ذریعے وہ غلط اور صحیح میں بڑی آسانی سے فرق کر سکے، غلط اور صحیح میں بڑی آسانی سے فرق کر سکے، اچھے اور برے کی تمیز اس کے اندر پیدا ہو جائے۔ یہ اس آدمی کو نصیب ہوتا ہے جس کے دل میں اللہ کا تقویٰ ہو۔ تو عام طور پر جس کے دل میں تقویٰ نہ ہو وہ اس قسم کی حرکتوں کا شکار ہو جاتے ہیں۔ اور معزز حاضرین، اس کے اسباب میں سے ایک بڑا سبب جو عام طور پر معاشرے میں بکثرت پایا جاتا ہے، وہ ایک قسم کا تکبر ہے، اپنے آپ کو کامل سمجھنا، اپنے آپ کو بہتر سمجھنا، اپنے آپ کو پرفیکٹ تصور کرنا۔ کسی بھی مسئلے میں آپ آ جائیں، چاہے وہ دین کا مسئلہ ہو، چاہے وہ دنیا کا مسئلہ ہو، چاہے وہ مال و متاع کی بات ہو، چاہے وہ سمجھ کی بات ہو، چاہے وہ بدنی طور پر تندرستی اور طاقت کی بات ہو، چاہے وہ سواری کی بات ہو، چاہے گھر کی بات ہو، چاہے بیوپار کی بات ہو، کسی بھی اعتبار سے بندہ اپنے آپ کو مکمل تصور کرے، اپنے آپ کو کسی اور سے بہتر تصور کرے، جس کے نتیجے میں اس کے دل میں تکبر پیدا ہو جائے اور تکبر کے بدلے میں وہ دوسروں کو حقیر سمجھنے لگے، تبھی جا کر کے حقارت کے الفاظ نکلتے ہیں، تبھی جا کر کے حقارت کی حرکتیں نکلتی ہیں، تبھی جا کر کے حقارت کے اشارے اور کنایے ہونے لگتے ہیں۔ تو عام طور پر تکبر وہ بلا ہے،
تکبر و بلا ہے، گھمنڈ اور غرور و بلا ہے، جس کی وجہ سے انسان دوسروں کو حقیر گردانتا ہے، جس کی وجہ سے انسان دوسروں کو حقیر سمجھنے لگتا ہے۔ اور اسی طریقے سے دوسروں کو حقیر سمجھنے کے اسباب میں سے ایک سبب یہ بھی ہے کہ کسی کی کسی سے دشمنی ہو، کسی کی کسی سے دشمنی ہو تو عام طور پر دشمن اپنے دشمن کو حقیر کرنا چاہتا ہے۔ جس کسی سے دشمنی ہو، چاہے وہ دشمنی جس وجہ سے کیوں نہ ہو، اگر وہ اس کا دشمن ہے تو اس کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ اسے حقیر کرے، اسے نیچا دکھائے، اسے تکلیف پہنچائے۔ یہ بھی ایک بڑا سبب ہے جس کی وجہ سے عام طور پر حقارتیں، ایک دوسرے کو ذلیل کرنا، ایک دوسرے کو حقیر نظر سے دیکھنا، ایک دوسرے کی نیکیوں کو ہضم کر لینا اور ان کی برائیوں کو ظاہر کرنا، یہ عام طور پر دشمنیوں کی بنیاد پر بھی ہوتا ہے۔ اسی طریقے سے ایک اور وجہ جس کی وجہ سے لوگ دوسروں کو حقیر کرتے ہیں یہ ہے کہ اس کے دل میں اس کے تعلق سے حسد ہو۔ اللہ نے اسے بہت کچھ دیا ہوگا، اللہ نے اسے بہت کچھ دیا ہوگا، اب یہ اس کی وجہ سے حسد کا شکار ہے، اس کے دل میں کینہ پل رہا ہے، اس کے دل میں کپٹ ہے، جس کی وجہ سے اسے حقیر سمجھتا ہے اور اس کے ساتھ حقارت آمیز لہجے سے پیش آتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جن لوگوں کے تعلق سے کہا کہ بدترین لوگ ہیں، برے لوگ ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے جن کے لیے سزائیں رکھی ہیں، اس میں سے ایک یہ کہا کہ عائل مستکبر، عائل مستکبر، پہلے ہی فقیر ہے، محتاج ہے، لیکن ساتھ میں تکبر بھی ہے، ساتھ میں تکبر بھی ہے۔ عائل مستکبر یہ بڑا ہی بدترین شخص ہے جس کی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے مذمت بیان کی ہے۔ تو جس کے دل میں حسد پیدا ہو جائے، وہ جس سے حسد کرتا ہے اسے حقارت کی نگاہ سے دیکھتا ہے اور کوئی موقع نہیں چھوڑتا کہ اسے حقیر ثابت کرے۔ یہ اسی طریقے سے ایک اور وجہ ہے کہ جس کی وجہ سے حقارت آمیز حرکتیں یا باتیں ہوا کرتی ہیں، ایک یہ ہے کہ دوسروں کو ہنسانا ہے، بس دوسروں کو ہنسانے کے لیے، مجلس کو زندہ رکھنے کے لیے، یا پھر کسی کی چاپلوسی کی خاطر، یا کسی کے تقرب کو کسی کے قریب ہونے کے لیے، یا کسی سے فائدہ اٹھانے کے لیے دوسروں کو حقیر سمجھے، کسی کی حقارت کرے، اس کا مذاق اڑائے، اس کی خلقت کا، اس کے چہرے کا، اس کے کپڑوں کا، اس کے چال چلن کا، اس کے ڈیر ڈول کا، اس کی تجارتوں کا، اس کے گھر کا، اس کی بیوی کا، اس کے بچوں کا، غرض یہ کہ اس سے نسبت رکھنے والی جو چیز کیوں نہ ہو، مذاق اس لیے اڑاتا ہے تاکہ کچھ ہنس لیں، کچھ ہنسی مذاق ہو جائے۔ اور بڑے افسوس کے ساتھ، بڑے افسوس کے ساتھ آج اس الیکٹرانک میڈیا پر کئی ایسے پروگرام صرف اسی لیے چلتے ہیں تاکہ دوسروں کا مذاق اڑایا جائے اور ہنسایا جائے۔ ہنسانے کے پروگرام جس کو کہ مسلمان ہو کہ غیر مسلمان، ہر ایک اسے ملوث نظر آتے ہیں۔ یاد رکھیں یہ اسلامی اخلاق کے خلاف ہے کہ کسی کو ہنسانے کے لیے کسی کا مذاق اڑایا جائے، کسی کو ہنسانے کی خاطر کسی کے عیب کا، کسی کی کمی کا مذاق اڑایا جائے۔ معزز حاضرین، یہ تمام عام طور پر وہ اسباب ہیں جن کی بنیاد پر انسان دوسروں کو یا تو حقارت کی نگاہ سے دیکھتا ہے، یا حقارت کے کام ان کے ساتھ کرتا ہے، یا اپنی زبان سے، اپنی آنکھوں سے، اپنے ہاتھ پیر سے کچھ ایسے اشارے کرتا ہے جس سے سامنے والے کو بڑی تکلیف ہوتی ہے۔ اور معزز حاضرین، یہ احتقار، دوسروں کا مذاق اڑانا، اس کے بڑے نقصانات ہیں، اس کے بڑے نقصانات ہیں۔ اس کے نقصانوں میں سے ایک بہت بڑا نقصان یہ ہے معاشرتی اعتبار سے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو معاشرتی بنایا ہے، وہ اکیلا زندگی نہیں گزار سکتا، اسے اس جیسے انسان چاہیے، اسے اس کی بیوی چاہیے، اس کے بچے چاہیے، اسے تجارتیں چاہیے، دوسروں سے میل جول چاہیے، ایک معاشرتی انسان ہے۔ اور معاشرہ اسی وقت صالح رہ سکتا ہے جب آپس میں محبت ہو، ایک دوسرے کا خیال ہو، ایک دوسرے سے تعلقات بہتر ہوں، تبھی معاشرے میں بھلائیاں باقی رہتی ہیں۔ اور احتقار اگر آ جائے، مذاق اڑایا جائے، دوسروں کو حقیر سمجھا جائے، تو یاد رکھیں، یاد رکھیں، وہ معاشرہ صالح معاشرہ نہیں بن سکتا۔ آپس میں روابط کٹ جاتے ہیں، تعلقات کٹ جاتے ہیں، بھائی چارگی ختم ہو جاتی ہے، پڑوسی پڑوسی کا دشمن ہو جاتا ہے، رشتے ناطے ٹوٹ جاتے ہیں۔ وجہ کیا ہے کہ اس نے اس کو ذلت کی نگاہ سے دیکھا، اس نے اسے حقارت کے الفاظ کہے، اس نے اس کے ساتھ حقیرانہ معاملہ کیا، اس کا اس نے مذاق اڑایا، لوگوں کے سامنے اس کی کھلی بنائی، جس کی وجہ سے
آپسی تعلقات خراب ہو جاتے ہیں۔ جو تعلقات اللہ تعالیٰ مسلمانوں کے درمیان چاہتا ہے، جس کے ذریعے ایک بہترین صالح مضبوط معاشرہ بنتا ہے، معاشرے کی جڑیں کھوکھلی ہو جاتی ہیں، معاشرے کی جڑیں کھوکھلی ہو جاتی ہیں۔ اور معزز حاضرین، یہ احتقار کہ کوئی کسی کا مذاق اڑائے، کسی کو حقیر سمجھے، اس کی وجہ سے دشمنیاں پیدا ہو جاتی ہیں، اس کی وجہ سے دشمنیاں پیدا ہو جاتی ہیں، دلوں میں کینہ کپٹ پلنے لگتا ہے۔ اب کسی کا مذاق اڑا لیا جائے تو اس انتظار میں رہتا ہے کہ کوئی موقع آئے تو میں اس کا بدلہ لوں، کوئی موقع آئے تو میں اس کا مذاق اڑاؤں، کوئی مجلس میں جائے تو میں اپنی کسر نکال لوں۔ تو معزز حاضرین، اس سے دشمنیاں پیدا ہوتی ہیں، حسد پیدا ہوتا ہے، جو اپنی جگہ کافی نقصانات رکھتا ہے۔ اور اسی طریقے سے انسان کے اندر انتقام کا جذبہ پیدا ہو جاتا ہے، انتقام کے جذبے کا وہ شکار ہو جاتا ہے، اس کے دل میں انتقام کی شکل پیدا ہو جاتی ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے اس کا انتقام لیا جائے۔ جبکہ ایک مسلمان، اس کی صفت یہ ہے کہ دوسروں کے ساتھ اتر گزر کرنے والا ہوتا ہے۔ وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ، اللہ نے مومنوں کی صفات بیان کرتے ہوئے کہا کہ یہ وہ لوگ ہوتے ہیں، غصہ آ جائے تو غصے کو پی لیتے ہیں، لوگوں سے درگزر کر دیتے ہیں، لوگوں سے درگزر کرتے ہیں۔ یہ صفتیں اس کے اندر سے نکل جاتی ہیں، انتقام کی آگ اس کے دل میں لگتی ہے۔ تو یہ کئی برائیاں ہیں جو حقیر سمجھنے، مذاق اڑانے سے لوگوں کے دلوں میں، طبیعتوں میں، ان کے معاشرے میں عام طور پر پنپنے لگتی ہیں۔ اور معزز حاضرین، یہ جو مذاق اڑانا ہے، اس کی مختلف شکلیں ہیں، ایک دو شکلیں میں آپ کے سامنے رکھوں۔ اگر کوئی آدمی کسی دوسرے آدمی کا مذاق اڑاتا ہے تو عام طور پر اس کی شکل میں کوئی عیب ہوگا، اس کے رنگ میں کوئی فرق ہوگا، اس کے چال چلن میں کوئی مسئلہ ہوگا یا کوئی کمی ہوگی۔ یہی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وَلَا تَنَابَزُوا الْأَلْقَابَ، کسی کو لنگڑا کہہ دیں، کسی کو اندھا کہہ دیں، کسی کو بدھو کہہ دیں، کسی کو کچھ کہہ دیں، یہ مذاق اڑانے کے برابر ہے۔ یہ مذاق اڑانے کی ایک شکل ہے کہ آپ کسی کو برے لقب سے نوازیں۔ ابھی میں نے جو حدیث آپ کے سامنے سنائی کہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زبانی صفیہ رضی اللہ عنہ سے متعلق ایسے الفاظ نکلے کہ گویا وہ پستخد ہے، تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اس سے بڑے سخت ناراض ہوئے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہاں تک کہہ دیا کہ اگر اس کلمے کو سمندر میں ڈبو دیا جائے تو پورا سمندر گندا ہو جائے۔ تو کسی کی خلقت، کسی کی بناوٹ، کسی کی پیدائشی ڈیفیکٹ کی وجہ سے اس کو حقیر نگاہ سے دیکھنا، یا اس کے ساتھ کوئی غلط معاملہ کرنا، یا اس کا مذاق اڑانا، یاد رکھیں یہ شرعاً کسی صورت جائز نہیں، شریعت میں حرام ہے۔ پیدا کس نے کیا، شکل کس نے دی، شکل کس نے دی؟ علماء نے لکھا ہے کہ کسی نے کسی حکیم سے کہا کہ یا قبیح، ارے بدصورت۔ تو حکیم نے کہا کہ میں نے اپنی شکل اپنے ہاتھ سے نہیں بنائی ہے، میں نے اپنے آپ کو اپنے ہاتھ سے نہیں بنایا۔ هو الذي يصوركم في الارحام كيف يشاء، وہ اللہ ہے جو انسان کے ماں کے پیٹ میں بچے کو تصویر دیتا ہے، بچے کو ایک شکل عطا کرتا ہے، بچے کو ایک شکل دیتا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے۔ یا ایھا الانسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في اي صورة ما شاء ركبك، کہ اللہ تعالیٰ کا احسان ہے کہ اللہ نے شکل و صورت عطا کی ہے، ایک شکل اللہ نے دی ہے، اس کا مذاق بھی اڑایا جانا چاہیے۔ کل خلق اللہ حسن، جیسا بعض حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کی جو بھی مخلوق ہو وہ بڑی بہتر ہے، بڑی عمدہ ہے۔ اس پر عیب نکالنا، اس کی نکتہ چینی کرنا، اس کا مذاق اڑانا، یاد رکھیں شرعاً کسی صورت جائز نہیں ہے، بلکہ بڑے بڑے گناہوں میں سے گناہ ہے۔ یا اسی طریقے سے بعض لوگ کسی کی فقیری اور محتاجی کا مذاق اڑائیں، کپڑوں میں پیوند لگے ہوں، کپڑا پھٹا ہوا ہو، مذاق اڑا لیا جائے، کپڑے پرانے ہو چکے ہوں، اس کا مذاق اڑا لیں۔ یہ کوئی آدمی اپنی گاڑی میں جا رہا ہو، گاڑی میں عیب ہو، گاڑی میں کوئی کمی ہو، اس کا مذاق اڑا لیں۔ یا اسی طریقے سے اس کے گھر کے ساز و سامان میں کوئی کمی ہو، گھر کے ساز و سامان میں کوئی عیب ہو، اس کا مذاق اڑا لیں۔ یا اسی طریقے سے معلومات کے تمام مسائل کو لے لیں جو اس کی پراپرٹی، اس کے مال، اس کے بلانگنگ سے متعلق ہو، اس کی اپنی چیزوں سے متعلق ہو، اس کا کوئی مذاق اڑائے۔ معزز حاضرین، معلومات دینے والا کون ہے؟ اللہ یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر، اللہ جسے جتنا چاہے رزق دیتا ہے اور اللہ جسے جتنا چاہے تنگ کرتا ہے، یہ اللہ کی اپنی مرضی ہے، یہ اللہ کی اپنی حکمت ہے۔ اور اسی طریقے سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ ان اللہ لا ينظر الى صوركم وانسابكم،
کہ اللہ تعالیٰ لا یغن صورکم اموالکم، کہ اللہ تعالیٰ تمہارے شکلوں کو تمہارے مال کو دیکھتا نہیں ہے، ولیکن ینظر الی قلوبکم و اعمالکم، اللہ دیکھتا ہے تو تمہارے دلوں کو دیکھتا ہے، دلوں کی نیتوں کو دیکھتا ہے، تمہارے اعمال کو اللہ دیکھتا ہے۔ معزز حاضرین، اگر فقیری عیب ہوتا، محتاجی عیب ہوتا، تو اللہ کے نبی دنیا کے سب سے بڑے مالدار ہوتے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے گھرانے میں کئی کئی مہینے گزر جاتے، دو تین نئے چاند نکل آتے، پکنے کے لیے کچھ نہ ہوتا، چڑھانا سے لگتا۔ تو معزز حاضرین، کسی کی فقیری کا مذاق نہ اڑائیں، کسی کی محتاجی کا مذاق نہ اڑائیں۔ اور عام طور پر یہ ایک بہت بڑا سبب ہے، یہ ایک بہت بڑا سبب ہے جس کی وجہ سے لوگوں کا مذاق اڑایا جاتا ہے۔ کسی کے ہاں کوئی خادم ہو، گھر پہ آفس پہ کوئی کام کرنے والا ہو، یاد رکھیں عام طور پر مسلمانوں کا چلن ہے کہ وہ باعزت نہیں ہوتا، اس کی عزت نہیں کی جاتی، اس کو حقارت سے بلایا جاتا ہے، حقارت سے دھتکارا جاتا ہے، حقارت سے بات کی جاتی ہے، کچھ دیا جائے تو احسان جتلایا جاتا ہے، اس کے حقوق مارے جاتے ہیں۔ یعنی آپ کہہ لیں، جتنا چاہے آپ اس تعلق سے کہہ لیں، اپنے خادموں سے متعلق، اپنے ماتحتوں سے متعلق، اپنے کام کرنے والوں کے تعلق سے، جو سلوک، جو معاملہ، حقارت آمیز معاملہ ہم مسلمانوں کا ہے، یاد رکھیے ایک بہت بڑا گناہ ہے جو ہمارے معاشرے میں پنپ رہا ہے، بہت بڑا گناہ ہے جو ہمارے معاشرے میں پنپ رہا ہے۔ کسی غریب کی غریبی کا مذاق نہ اڑائیں، یا کسی کے ہاں کوئی ڈرائیور ہو، ڈرائیور کو حقارت سے پکاریں، یا کسی کا کوئی ایسا شخص ہو جو اس کے کام آتا ہو، اپنی غریبی کی وجہ سے دوست ہو، غریب ہو، اس کا آپ مذاق اڑائیں، اس کے ساتھ برا معاملہ کریں۔ یاد رکھیں تمام شکلیں حرام ہیں، تمام شکلیں حرام ہیں۔ اور خصوصی طور پر قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے عورتوں کا تذکرہ کیا، ولا نساء من نساء، عورتیں عورتوں کا مذاق نہ اڑائیں۔ بڑے افسوس کے ساتھ عورتوں میں یہ چیز کچھ زیادہ ہی پائی جاتی ہے، کچھ زیادہ ہی پائی جاتی ہے، جلن، دکھاوا، یا پھر ایسی چیزوں کا اظہار جو ان کے پاس نہ ہو، یہ بکثرت پائی جاتی ہے۔ اس وجہ سے اللہ تعالیٰ نے خاص طور پر عورتوں کا نام لے کر کے ذکر کیا کہ ولا نساء من نساء، کہ عورتیں عورتوں کا مذاق نہ اڑائیں، عورتیں عورتوں کا مذاق نہ اڑائیں۔ تو معزز حاضرین، کسی کا مذاق اڑانا اس کی فقیری ہے کسی وجہ سے، یاد رکھیں شرعاً کسی صورت جائز نہیں ہے۔ مذاق کی ایک اور شکل ہے، کوئی گنہگار ہے، گناہ اس سے ہو رہا ہے، تو اس کی گناہ کا اس کے ساتھ مذاق اڑانا یہ شرعاً درست نہیں ہے۔ نصیحت کریں، سمجھائیں اسے، بتائیں اسے، لیکن مذاق اڑائیں اس کا یہ شرعاً کسی صورت جائز نہیں ہے۔ تو معزز حاضرین، مذاق اڑانا شریعت میں ایک قبیح اور بڑا ہی مذموم، قابل مذمت اور ناپسندیدہ عمل ہے، اللہ کو ناراض کرنے والا عمل ہے، اور یہ دلوں کے تکبر کی طرف نشاندہی کرنے والا، دلوں کے تکبر کو ظاہر کرنے والا عمل ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے آپ کو اچھے اخلاق سے، اخلاق حسنہ سے آراستہ کرنے کی توفیق اللہ نصیب فرمائے، اور اخلاق سیئہ سے ہماری حفاظت فرمائے۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمین، والصلاة والسلام على نبینا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد۔ معزز حاضرین، جو تاریخ اور واقعات پر نظر ڈالیں، اپنے ماحول پر نظر ڈالیں، تو یاد رکھیں عام طور پر جن کا مذاق اڑایا جاتا ہے، وہ مذاق اڑانے والوں سے کہیں افضل، کہیں بہتر، کہیں اونچے ہوتے ہیں۔ اگر دنیا میں نہ بھی ہوں تو اللہ تعالیٰ کی نظر میں عام طور پر وہ لوگ بہتر ہوتے ہیں۔ یا پھر دنیوی اعتبار سے بھی لے لیں تو جن قوموں کا، جن ملکوں کا، جن رنگوں کا مذاق اڑایا جاتا ہے، وہ رنگ عام طور پر ان سے بہتر ہوتے ہیں جو ان کا مذاق اڑاتے ہیں۔ اور جن لوگوں کا مذاق اڑایا جاتا ہے معاشرے میں دیکھیں، تو عام طور پر مؤذن حضرات، مسجدوں میں کام کرنے والے، بچوں کو قرآن پڑھانے والے، علم بانٹنے والے، علم سے تعلق رکھنے والے، شریعت کی پابندی کر لینے والے، معزز حاضرین، ان کا مذاق اڑانا تو ایک عام سی بات ہے، ایک عام سی بات ہے۔ سامنے عزت کی جاتی ہے، سامنے جی حضوری کر لی جاتی ہے، سامنے اچھے الفاظ کہہ لیے جاتے ہیں، جیسے وہ اپنا پیٹھ پھیر لے، معاملہ عکس ہو جاتا ہے، معاملہ بدل جاتا ہے۔ یاد رکھیں جس کا بھی تعلق مسجد سے جڑ جائے، بڑی فضیلت والا ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے صحابہ پر اس وقت غصہ کیا
جب ان لوگوں نے مسجد کے جھاڑنے والے مرد یا اس عورت کو بغیر آپ کو بتائے کہ دفن کر دیا تھا، اللہ کے نبی نے ناراضگی کا اظہار کیا، آپ خود چل کر کے قبرستان پہنچے، آپ نے جا کر کے قبر پر نماز ادا کی اور اس کے لیے مغفرت کی دعا کی۔ تو معزز حاضرین، یہ اپنا مقام رکھتے ہیں، ان کا اپنا مقام ہے۔ اور معزز حاضرین، آخر میں ایک بات میں کہہ دوں کہ دوسروں کا مذاق اڑانا، یاد رکھیں، کوئی معمولی بات نہیں ہے۔ جیسا میں نے کہا کہ عام طور پر اس کا تعلق تکبر سے ہوتا ہے، اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ جس کسی آدمی کے دل میں ذرہ برابر بھی تکبر ہو وہ جنت میں نہیں جائے گا۔ جس کسی آدمی کے دل میں ذرہ برابر بھی تکبر ہو وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ اور عام طور پر تکبر جب دل میں ہو تبھی مذاق اڑانے کی کیفیت یا تو اس کی زبان سے یا تو اس کی حرکتوں سے ظاہر ہوتی ہے۔ کوئی یہ کہہ لے کہ میں نے ایسے ہی کہہ دیا، میں نے ایسے ہی کہہ دیا، یا میری یہ نیت نہیں تھی۔ معزز حاضرین، اندر کوئی گڑبڑ ہوگی، اندر کوئی گند ہوگی، تبھی وہ باہر نکل آتی ہے، تبھی وہ باہر نکل آتی ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے رجوع کا موقع بھی دیا، کہا وَمَن لَمْ يَتُبْ فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ۔ تو گویا اللہ نے ان پر توبہ واجب کر دی ہے کہ جو کسی کا مذاق اڑائے واجب ہے کہ وہ توبہ کرے، اور اگر توبہ نہ کرے تو اللہ نے اس کو ظالم شمار کیا ہے۔ اللہ کیا وہ ظالم شمار ہوتا ہے؟ تو معزز حاضرین، مذاق در حقیقت کیا ہے؟ کسی کی عزت سے کھلواڑ ہے، کسی کی عزت سے کھلواڑ ہے، آپ اس کی عزت سے کھیلنا چاہتے ہیں۔ حجت الوداع کے موقع پر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ ارشاد فرمایا کہ آج کا دن یوم النحر سب سے افضل دن ہے، مکہ سب سے افضل مقام ہے، سب سے افضل مقام ہے، اور کعبہ سب سے باعزت جگہ ہے۔ ان تینوں کی جو حرمتیں ہیں وہ تمام حرمتیں ایک مسلمان میں جمع ہو جاتی ہیں۔ کل المسلم علی المسلم حرام دمہ ومالہ وعرضہ۔ معزز حاضرین، مسلمان پورے کا پورا دوسرے مسلمانوں پر حرام ہے، نہ اس کا خون ان کے لیے جائز ہے، نہ اس کا مال اس کے لیے جائز ہے، نہ اس کی عزت پہ انگلی اٹھانا اس کے لیے جائز ہے۔ مذاق اڑانے سے عزت پہ حرف پیدا ہوتا ہے، مذاق اڑانے سے عزتوں پہ حرف پیدا ہوتا ہے۔ تو معزز حاضرین، دوسروں کی عزتوں پہ حرف نہ اٹھائیں، کیونکہ اس کا مقام و مرتبہ اللہ کے نزدیک کعبے سے، یوم النحر سے، اور مکہ سے کہیں زیادہ افضل و برتر ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کا بڑا مقام و مرتبہ رکھا ہے، اور اگر کوئی آدمی اپنی عزت کا دفاع کرتے ہوئے مر بھی جائے تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ من قتل دون مالہ دون دمہ دون عرضہ فہو شہید۔ اگر اپنی عزت کا دفاع کرتے ہوئے اگر کوئی مر جائے تو اسے شہادت کا مرتبہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بتایا ہے۔ تو معزز حاضرین، کسی کی عزتوں پہ ہاتھ نہ ڈالیں۔ مذاق اڑانا اس کی عزت کے ساتھ کھلواڑ کرنا ہے، کسی کا مذاق اڑانا اس کی عزت کی دھجیاں اڑانی ہے، اور کسی کو حق نہیں پہنچتا کہ کسی کی عزت پر انگلیاں اٹھائے، کسی کی عزت پہ ہاتھ ڈالے۔ تو معزز حاضرین، مذاق اڑانے کو ختم کریں، اس برے اخلاق سے اپنے آپ کو بچائیں، اچھے اخلاق اپنے اندر پیدا کریں۔ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا مددگار ہوتا ہے، اس کی وہ عزت کرتا ہے، اور اس کے لیے وہ پسند کرتا ہے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، اگر جنتیں پانی ہیں، جہنم سے نجات پانا ہے، تو ایک عمل کی گارنٹی دے دیں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا دو باتیں، اس میں سے ایک یہ ہے کہ وَلْيَأْتِ النَّاسِ الَّذِي يُحِبُّ أَنْ يُؤْتَى إِلَيْهِ، لوگوں کے ساتھ وہ معاملہ کرے جو اپنے ساتھ وہ معاملہ پسند کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اسلام کے اخلاق حسنہ کو اپنانے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں سے تکبر کو نکالے، ہمارے دلوں کو قلب سلیم بنائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے شریعت کا پابند بنا کر کے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو اللہ تعالی ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، سورہ خاتمہ سے ہماری حفاظت فرمائے۔ معزز حاضرین، آخر میں ایک اعلان ہے کہ اسی کرناٹکا ریاست کے ایک شہر ہبلی سے کچھ لوگ اپنی مسجد کی زمین کی خریدی کے سلسلے میں آپ کے ہاں حاضر ہوئے ہیں۔ ہبلی شہر تقریباً سب لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ وہ شہر ہے جہاں پر شرک و بدعات کا گڑھ ہے، جہاں پر شرک کا بول بالا ہے، جہاں پر قبر پرستی عام ہے، گلی گلی قبر پرستیاں ہوتی ہیں۔ تو ایسی جگہ پر الحمدللہ ہمارے اپنے کچھ بھائیوں نے توحید کا کام شروع کیا ہے، اور اس کے لیے انہوں نے ایک جگہ خریدی، تقریباً 33 لاکھ قیمت ہے اس کی، 10 لاکھ انہوں نے اس کے ادا کر دیے ہیں، 23 لاکھ اور ادا کرنا ہے۔ وہ آپ کے پاس حاضر ہوئے ہیں اللہ کے اس گھر کی آبادی میں توحید کے کلمے کو بلند کرنے کے لیے، اللہ کے کلمے کو اونچا کرنے کے لیے۔ آپ جو خرچ کر سکتے ہوں اللہ کے راہ میں خرچ کریں، اللہ سے اجر خیر کی امید رکھیں، اللہ
اللہ تعالیٰ آپ کے دیے ہوئے مال پہلے اللہ تعالیٰ آپ کو دینے کی توفیق نصیب فرمائے اور اللہ تعالیٰ دیے ہوئے مال کو قبول فرمائے. آمین. ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا واخطأنا, ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته الذين من قبلنا, ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به, واعف عنا واغفر لنا وارحمنا, انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين.